سیدی مولا کیسا قیدی ہے کہ مرنے پہ بھی آزاد نہیں، کیسی غربت ہے جنازے پہ بھی فریاد نہیں، میرے مولا پہ ہوئی کون سی بیداد نہیں، ہائے نزدیک کوئی رونے کو اولاد نہیں، ایک سو تنہا یا موسیٰ بن جعفر، یا موسیٰ بن جعفر، ملکہ قم کا پدر، والی مشہد کا پدر، سیرت مصطفی وارث حوض کوثر، ہائے مظلومی جنازہ ہے سر راہ گزر، جبکہ موجود ہے رونے کو پسر اور دختر، پل پہ تھا لاشاں